تشریف رکھیں. چیئرمین سینیٹ، بسم اللہ الرحمن الرحیم. جناب محمد صادق سنجرانی صاحب، سپیکر قومی اسمبلی راجہ پرویز اشرف صاحب، محترم وزراء، معزز اراکین پارلیمنٹ، مہمانان گرامی، خواتین و حضرات، السلام علیکم. سب سے پہلے میں آپ سب کو چوتھا پارلیمانی سال ہم اس کو امپلائی کرنے کے لیے تیار ہیں، مگر پاکستان کو اس فریم آف پاکستان کی طرف دیکھ رہی ہے جو ترقی بریک اینڈ مارٹر کے